अच्छा, इस वक्त बड़ी अदम एतमाद की तहरीकें जो हैं वो चल पड़ी हैं। सबसे पहले कश्मीर का अदम एतमाद देख लिया, लेकिन वहाँ पे पहले लोग निकले थे और अब हवाएं वफाक के अंदर भी चलना शुरू हो गई हैं। और आप जिस सूबे से ताल्लुक़ रखते हैं वहाँ की वज़ीर आला के साथ आपकी बड़ी अच्छी दोस्ती भी है। दोस्ती कोई नहीं मेरी। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि वहाँ पे भी अदम एतमाद की हवाएं चल पड़ी हैं, तो आपको लग रहा है कि अदम एतमाद कामयाब देखिए, होगा? मैं एक बात बताऊंगा, कश्मीर के मामला इसलिए हैं कि कश्मीर में वो ये समझते हैं कि वहाँ एहतजाज हो गया, इसका मतलब है कसूर उस गवर्नमेंट का है, तो उन चीज़ों को हैंडल नहीं कर सकते। और ये कैसा अदम एतमाद है, सारे एक ही पेज पे हैं, कमाल की बात नहीं है। यानी इधर से उठाएं और ये सियासत का रुख बदलना पड़ेगा हमें। यानी किस बात की सियासी जमातों का। मुझे ये बताएं कि खान साहब की रिहाई का क्या देख रहे हैं? नवंबर के बाद क्या मुल्की सियासी सूरत हाल, अदालती सूरत हाल, 26वीं, 27वीं, 28वीं, 29वीं, 30वीं आईनी तरमीमों के हवाले से क्या कुछ होने जा रहा है? देखिए, मैं एक बात बताऊं कि 26वीं आईनी तरमीम से जो मतलूबा मकासद लेने थे वो हासिल कर लिया, ठीक है ना जी। जो काम करना था वो कर लिया। अब 27वीं आईनी तरमीम में एक बड़ी सिंपल सी बात है, इस सुप्रीम कोर्ट को अलहदा करना है, आईनी बेंच अलहदा होगा, आईनी कोर्ट से अलहदा देखिए, टोटली इससे एक अलहदा फंक्शन वो बनाना चाहते हैं और वो करेंगे। फंडामेंटल राइट्स को कर्टेल कैसे करना है, सूबों को महदूद कैसे करना है, ये सारी चीज़ें अपनी जगह पर मौजूद हैं। लेकिन नवंबर इसलिए अहम है, इलेक्शन आपने देख लिया, इलेक्शन मैनेज की, अभी पंजाब बार काउंसिल के इलेक्शन चल रहे हैं, इससे पाकिस्तान बार काउंसिल के इलेक्शन का बहुत गहरा ताल्लुक है। यहीं से अंदाज़ा होगा जो आगे अगर एजिटेशन होना है, अगर सियासत होनी है, तो ये इलेक्शंस का बड़ा एक रोल है। ये इस इलेक्शन के प्रोसेस को ख़त्म होने के फ़ौरन बाद जो है, और याद रखिएगा, चले एक मैं प्रेडिक्शन कर देता हूँ, 26वीं तरमीम 10 नवंबर फैसला 10 नवंबर के बाद जाना है, और उसको ख़त्म करने का एक तरीका जो ये सोच रहे 27वीं तरमीम ले आएंगे, वो कहेंगे 26 तरमीम ख़त्म हो गई, 26 तरमीम टेकअप कर लिया है, उसको इन्फ्रक्चर्स बना छोड़ेंगे ताकि वो मामले ना रहे, हम नई तरफ चले जाएं और 27वीं तरमीम को लेकर आगे चलें। और वो करने का इरादा उनका नज़र आता है। और नवंबर में इसीलिए कह रहा हूँ, इमरान खान साहब को देखिए बंदे रखना बड़ा मुश्किल है। आज अक्टूबर तकरीबन गुजर गया, नवंबर में ले जाए, नवंबर में मैं बरियत देख रहा हूँ उस केस में, तोशा खाना में। मैं अब ज़बरदस्ती भी जाएँ, सस्पेंशन मुझे नज़र आ रही है उस कॉन्टेक्स्ट के हवाले से। बाकी 190 मिलियन पाउंड कितना देंगे, उसमें जब एहतजाज करना चाहिए वो कितना लटका लें, वो कहीं रोज़ाना की बुनियाद पर समाअत करें, वो सस्पेंड, फिर क्या रहेगा इमरान खान। कानूनी तौर पर इमरान खान के अगेंस्ट कोई फिर ऐसा केस को रह नहीं जाएगा, सिर्फ लटकाने का मकसद ही उन्हें मजीद अंदर रखा जाए। टारगेट तकरीबन मेरे ज़ाती राय के मुताबिक अचीव हो चुके हैं, टारगेट आप सब लोगों ने देख ली हैं। डे टू डे ट्रायल चल रहे हैं, जो उनके केसेस सारे थे, अगर करना है तो बराबरी की सतह पर रखें, कोई हर्ज नहीं है। इसलिए इंसाफ की सवाल उठ रहे हैं और यहाँ बड़ी वाज़ेह तौर पर एविडेंस कोई नहीं है। मेरी जज साहब को भी मेरा ख्याल है अंदाज़ा होना चाहिए, एविडेंस या रिकॉर्ड सारा देख के, वो बरियत का केस है बुशरा बीबी। और मेरी बात नोट कर लीजिएगा, मैरिड के ऊपर ये बरियत का केस है, कितना लटकाएंगे, कितना लटकाएंगे। अच्छा सर, ये बताइएगा कि रात गए तक ये तोशा खाना केस से जैसे अचानक वो आ गया कि कैंसिल कर दी गई समाअत। खान साहब ने तो कहा था कि जब हमारे केसेस नहीं लगेंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर रहनुमा वो अदालतों के बाहर प्रोटेस्ट करेंगे। आज अगर केस नहीं लगा था तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई बंदा ही नहीं है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर पहुंचा जी। रात को तोशा खाना कैंसिल किया गया है, तो यहाँ पे तो किसी अदालत के बाहर कोई ना बंदा है, ना कोई वकील है, ना कोई कारकुन है, ना कोई फैमिली मेम्बर है। खान साहब ने बड़े सख्ती से कहा है कि जो लोग अडियाला के बाहर आके बैठते हैं वो अदालतों के बाहर आके धरना दें। तो लोग अब तो इमरान खान का जो बयान है या हुक्म है उसको तो रद्दी की टोकरी में फेंक दिया जाता है। देखें, एक बात तो मैं आपके सामने बड़ी वजाहत के साथ रखता हूँ, एक बात बड़ी वजाहत के साथ सामने रखता हूँ आपके। मैं 3 स्ट्रेटजी से इतफाक़ नहीं करता, पॉलिटिकल स्ट्रेटजी से, सोशल मीडिया स्ट्रेटजी से और अदालती स्ट्रेटजी से। नवाज शरीफ का दौर ले लें, ज़रदारी का दौर रहे, वो अदालतों के ऊपर चढ़ाई करा करते थे, आया करते थे, याद रखिएगा, अदालतों के ऊपर आया करते थे, चढ़ाई किया करते थे। ये रिकॉर्ड हम सारा देखते रहे हैं, ये सारा हम देखते रहे हैं कि क्या हालात और वाक़यात हैं। या तो बताएं, हमने कोई देखा नहीं है, हमने एक एक चीज़ देखी अपनी आंखों के सामने। क्या होता था ऐवान के ऊपर, यहाँ हालात जिस तरफ लेके जाते थे, आप गौर करें इस बातों को सामने रखते हुए, क्या होता था यहाँ बाहर भी मुजाहरे कर रहे हैं, पार्लियामेंट के अंदर भी मुजाहरे कर रहे हैं। क्या मैं आज भी समझता हूँ कि यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सुप्रीम कोर्ट यहाँ आए, यहाँ आके धरना ही दे दें, चलें कम से कम ना सही, आप आएँ, आपका हक़ है, केस फिक्स होना आपका हक़ है, आप दरखास्तें देना आपका हक़ है। लेकिन इसको सियासी तौर पर तमाम MNA सेनेटर्स वगैरह को आकर इमरान खान साहब ने जो बात की उस पर अमल दरामद होना चाहिए, उन्हें आकर आवाज़ उठानी चाहिए
انہیں ایک ایک چیز یہاں ریکارڈ کے اوپر رکھنی چاہیے. اگر آپ رکھیں گے تو انصاف ہوگا, لیکن اس طرح نہیں چلے گا کام. آپ کو سخت رویہ اپنانا پڑے گا. سخت رویہ صحیح ہے کہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ چڑھائی کر دیں. نواز شریف نے آگے عدالتوں کے اوپر یاد نہیں ہے کہ سجاد علی شاہ کے دور میں یہ بالکل اس حق میں نہیں ہوں, لیکن آپ کو آ کر اپنی آواز اٹھانی ہے. آپ کو پارلیمان کے بعد روزانہ کی بنیاد پہ ہونا چاہیے. یہ جب تک نہیں کریں گے, یہ اسٹریٹجی دیکھیں, یہ نہیں, یہ پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے اور لیگل اسٹریٹجی بھی ہے. عدالتوں میں بھی آپ لڑیں, لیکن عدالتوں کے باہر آ کر بھی لڑیں, اور اس میں جو عمران خان صاحب کی تجویز ہے وہ بالکل جائز ہے, اور یہاں آنا چاہیے اور بات کرنی چاہیے. وہ نہیں کرتے تو یہ پارٹی بیٹھ کر, میں تو بار بار یہ بات کہتا ہوں. اچھا سر, نومبر کے حوالے سے ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ نومبر کے بعد بڑا اچھا ماحول آپ کو نظر آ رہا ہے, بڑی پیاری اینکوں سے آپ نے یہ دیکھ لیا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ خان صاحب کی رہائی کا کیا دیکھ رہے ہیں نومبر کے بعد؟ کیا ملکی سیاسی صورتحال, عدالتی صورتحال, 26ویں 27ویں 28ویں 29ویں 30ویں آئینی ترمیموں کے حوالے سے کیا کچھ ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیے, میں ایک بات تو بتاؤں کہ 26ویں آئینی ترمیم سے جو مطلوبہ مقاصد لینے تھے وہ حاصل کر لیا. ٹھیک ہے نا جی, جو کام کرنا تھا وہ کر لیا. اب 27ویں آئینی ترمیم میں ایک بڑی سمپل سی بات ہے, اس سپریم کورٹ کو علیحدہ کرنا ہے. آئینی بینچ علیحدہ ہوگا, آئینی کوٹے سے علیحدہ, دیکھیں ٹوٹلی اس سے ایک علیحدہ فنکشن وہ بنانا چاہتے ہیں, اور وہ کریں گے. فنڈامنٹل رائٹس کو کرٹیل کیسے کرنا ہے, صوبوں کو محدود کیسے کرنا ہے, یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پر موجود ہیں. لیکن نومبر اس لیے اہم ہے. الیکشن آپ نے دیکھ لیا, الیکشن مینیج کی. ابھی پنجاب بار کونسل کے الیکشن چل رہے ہیں, اس سے پاکستان بار کونسل کے الیکشن کا بہت گہرا تعلق ہے. یہیں سے اندازہ ہوگا جو آگے اگر ایجیٹیشن ہونا ہے, اگر سیاست ہونی ہے, تو یہ الیکشنز کا بڑا ایک رول ہے. یہ اس الیکشن کے پروسیس کو ختم ہونے کے فوراً بعد جو ہے, اور یاد رکھیے گا, چلے ایک میں پریڈکشن کر دیتا ہوں, 26ویں ترمیم 10 نومبر فیصلہ 10 نومبر کے بعد جانا ہے, اور اس کو ختم کرنے کا ایک طریقہ جو یہ سوچ رہے 27ویں ترمیم لے آئیں گے, وہ کہیں گے 26 ترمیم ختم ہو گئی, 26 ترمیم ٹیک اپ کر لیا ہے, اس کو انفرکچوس بنا چھوڑیں گے تاکہ وہ معاملے نہ رہے. ہم نئی طرف چلے جائیں اور 27ویں ترمیم کو لے کر آگے چلیں, اور وہ کرنے کا ارادہ ان کا نظر آتا ہے. اور نومبر میں اسی لیے کہہ رہا ہوں, عمران خان صاحب کو دیکھیے بندہ رکھنا بڑا مشکل ہے. آج اکتوبر تقریباً گزر گیا, نومبر میں لے جائیں. نومبر میں میں بریت دیکھ رہا ہوں اس کیس میں, توشہ خانہ میں اب زبردستی بھی جائیں, سسپینشن مجھے نظر آ رہی ہے اس کانٹیکس کے حوالے سے. باقی 190 ملین پاؤنڈ کتنا دیں گے, اس میں جب احتجاج کرنا چاہیے وہ کتنا لٹکا لیں, وہ کہیں روزانہ کی بنیاد پر سماعت کریں, اور سسپینس پھر کیا رہ گیا عمران خان. قانونی طور پر عمران خان کے اگینسٹ کوئی پھر ایسا کیس کو رہ نہیں جائے گا. صرف لٹکانے کا مقصد یہ انہیں مزید اندر رکھا جائے. ٹارگٹ تقریباً میرے ذاتی رائے کے مطابق اچیو ہو چکے ہیں. ٹارگٹ آپ سب لوگوں نے دیکھ لی ہیں, اور اب ان پہ عمل درآمد ہے. اچھا سر, آپ اگر اسی حالیہ الیکشن کی بات کر رہے ہیں تو کے پی کے میں تو پاکستان تحریک انصاف کا ایک بندہ نہیں جیتا. وہاں سے جو حالیہ الیکشن ہوئے ہیں وکیلوں کے, وہاں سے بھی تارڑ گروپ وہاں پہ جیتا ہے. تو یہ کیا صورت ہے اس سارے؟ یہی آپ سیاسی بات کر رہے ہیں, میں آپ کے سامنے ایک بات تو بڑی واضح طور پر رکھ دوں. ہمارے یہی سپریم کورٹ ہے, میں کس پہ اعتراض نہیں کر رہا. یہاں لائسنس بانٹے گئے, یہ حقیقت ہے, اور یہ حق ہے ہمارا حق ہے لائسنس لینا, ہمارا حق ہے لینا. یہ پورا سال چلنے چاہیے, یا کہ آخری دنوں کے اندر جو پروسیجر بنایا ہوا ہمیں اس طرح اوائڈ کرنا چاہیے, چیزوں کو آگے لے کر آنا. باقی جہاں ہارنے کی بات ہے, بڑی وضاحت کے ساتھ بتا دوں آپ کو, اس وقت کتنے ایسے محکمے ہیں جہاں آپ نے لا آفیسرس کو لگانا ہے, سرکاری وکیلوں کو ایڈوانٹیجز دینے ہیں, اور یہ تو اب آپ سمجھ آئیں. پھر ہماری ہاؤسنگ سوسائٹی والا ٹارگٹ بھی رکھا سامنے کہ اس کا ایڈوانٹیج ہے. الیکشن جو ہے نا, بار کونسلز کے الیکشن یا بار ایسوسیشن کے الیکشن, یہ اس طرح کی اسکیموں کے لیے نہیں ہونے چاہیے. یہ ٹوٹل میرٹ کے آنے چاہیے, اور اس طرح کی کوئی بات کرے بھی نا اس کو ڈسکوالیفائی کرنا چاہیے, اس کو الیکشن نہیں لڑنا چاہیے. تو یہ بنیادی وجہ, یہ وجہ صرف اتنی ہے کہ دیکھیں پہلے کیا ہوتا تھا. پہلے ہوتا تھا یہ سیاستدان ہے, یہ اسٹیبلشمنٹ ہے, اور یہ جوڈیشری ہے, دو ایک طرف ہوتے تھے. اب تینوں ہی ایک طرف ہیں, تو پھر الیکشن لڑنا تو بہت آسان ہے نا جی, بہت آسان ہے. اور یہی وجہ آپ کو. صدیق صاحب, آپ کی بڑی گہری نظر ہے سیاستدانوں پہ بھی, سب پہ بھی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 2025 میں عمران خان صاحب رہا ہو جائیں گے؟ جی بالکل. دیکھیں میں نے اپنی وہ اسیسمنٹ ساری میں نے جو اسیسمنٹ آپ کے سامنے رکھ دی ہے, میں قانونی اسیسمنٹ آپ کے سامنے رکھ دی ہے. میں عمران خان صاحب کو 2025 کی ان کی رہائی جو ہے نا, میں وہ دیکھ رہا ہوں. تا وقت ہے کہ کوئی نیا کو واقعہ نہ بنا دیا جائے, کوئی نیا ڈرامہ نہ کریٹ کر دیا جائے, وہ ایک علیحدہ ایشو ہے, اس میں میں کچھ نہیں کہہ سکتا. لیکن میں 2025 کے اندر جو ہے نا, میں نومبر کے بعد عمران خان صاحب کی رہائی دیکھ رہا ہوں. میں انہیں باہر آتا دیکھ رہا ہوں, اور انشاءاللہ اب یہ آگے بات ہے کہ وہ حکومت میں آنا دیتے نہیں آنے دیتے. 5 سال کے لیے آپ نے سکہ بند حکومت بنا لی ہے. 2000 غالباً
24 سے چلے گی 29 تک، تو وہاں تک یہ کھینچ کے لے کے جائیں گے. اس سے پہلے اگر کوئی ڈیزالو کرنے کی مجھے وجہ سمجھ نہیں آتی ہے یہاں پر. اچھا، اس وقت بڑی عدم اعتماد کی تحریکیں جو ہیں وہ چل پڑی ہیں. سب سے پہلے کشمیر کا عدم اعتماد دیکھ لیا، لیکن وہاں پہ پہلے لوگ نکلے تھے، اور اب ہوائیں وفاق کے اندر بھی چلنا شروع ہو گئی ہیں. اور آپ جس صوبہ سے تعلق رکھتے ہیں وہاں کی وزیر اعلیٰ کے ساتھ آپ کی بڑی اچھی دوستی بھی ہے. دوسری کوئی نہیں میری. اچھا، مجھے یہ بتائیے گا کہ وہاں پہ بھی عدم اعتماد کی ہوائیں چل پڑی ہیں، تو آپ کو لگ رہا ہے کہ عدم اعتماد کامیاب دیکھیے ہوگا؟ میں ایک بات بتاؤں آپ کو، کشمیر کے معاملات اس لیے ہیں کہ کشمیر میں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں احتجاج ہو گیا، اس کا مطلب ہے قصور اس گورنمنٹ کا ہے کہ وہ چیزوں کو ہینڈل نہیں کر سکی. اور یہ کیسا عدم اعتماد ہے، سارے ایک ہی پیج پہ ہیں. کمال کی بات نہیں ہے، یعنی ادھر سے اٹھائیں اور یہ سیاست کا رخ بدلنا پڑے گا ہمیں. یعنی کس بات کی سیاسی جماعتوں کا